السلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ وزیر اعلیٰ کے سی آر 27 جون کو نئے سیکرٹریٹ کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھیں گے، عہدیداروں نے تقریب کے انتظامات کا لیا جائزہ۔ مجلس اراکین اسمبلی اور ڈویژن کارپوریٹرز نے متعلقہ حلقوں میں پیدل دورے کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا لیا جائزہ۔ ایس او ٹی ایل بی نگر زون نے گٹکا اور تمباکو اشیاء کی تیاری کے غیر قانونی یونٹ پر کیا دھاوا، 26 لاکھ روپے مالیتی اشیاء کی گئی ضبط۔ اب خبریں تفصیل سے۔ 27 جون کو نئے سیکرٹریٹ کے تعمیری کاموں کی بھومی پوجا کے سلسلے میں عہدیداروں نے ڈی بلاک کے قریب بھومی پوجا کے مقام کی نشاندہی کی اور بھومی پوجا کے تمام تر انتظامات کی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ 27 جون کو 11 بجے بھومی پوجا میں شرکت کریں گے، جبکہ ریاستی وزراء اور دیگر بھی اس تقریب میں شرکت کریں گے۔ واضح رہے کہ سیکرٹریٹ کی تعمیر کے لیے کابینہ نے 400 کروڑ روپے کی منظوری دی ہے اور وزیر اعلیٰ نے اس سلسلے میں 2 رکنی کابینی کمیٹی بھی تشکیل دی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ یاخوت پورہ سید احمد پاشا قادری نے سونٹے پیر درگاہ کے اطراف و اکناف کے علاقوں کا پیدل دورہ کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر پاشا قادری کے ہمراہ رکن خان ساز کونسل سید ریاض الحسن آفندی کے علاوہ بلدی برخی اور آبرسانی کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ سید احمد پاشا قادری نے نالوں کے کاموں کے علاوہ قبرستان کی حصار بندی اور دیگر کاموں کی جانب عہدیداروں کو متوجہ کیا اور ہدایت دی کہ کاموں کی تکمیل کے سلسلے میں صورت پیدا کی جائے۔ اس موقع پر سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ یاقوت پورہ اسمبلی حلقے کے بلدی ڈویژن دویرپورہ علاقے میں آج بلدی برقی آبرسانی کے عہدیداروں کے ساتھ دورہ کیا گیا۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یہاں چھوٹے بہت مینٹیننس کے مسائل تھے، ان کو انجینئرس کو بتا دیا گیا۔ پہلے آلریڈی کارسر صاحب، ہمارے ایم ایل سی صاحب 67 لاکھ کے اسٹیمیٹیں یہاں کے روڈوں کے بنا کے داخل کرے، وہ منظوری کے مراحل میں ہیں۔ انشاءاللہ زونل کمشنر سے بات کر کے اس کو منظور کرائیں گے۔ بہت سارے گلیوں کی روڈا ہیں اس میں شامل ہے اور یہاں کے روڈاں انتہائی خستہ حالت میں، روڈوں کی تعمیر ہونا بے ضروری ہے اور کچھ الیکٹرک پولس کو پیچھے ہٹانے کا ہے یا نالے کے کنارے سے، وہ بھی کریں گے۔ اور ریٹرننگ وال جو ادھوری رہ گئی اس کے کام کو شروع کرنے کے لیے کمشنر کو پرسوں یہاں پہ جاتے وقت دورے میں بتایا گیا تھا، انہوں نے تیقن دیا ہے کام شروع کریں گے۔ وہ ریٹرننگ وال کا جو کام باقی بچا ہوا ہے وہ کریں گے۔ یہ چھوٹے پیر درگاہ کے پاس بھی ایک بڑی گیٹ لگانے کا ہے، یہ بھی کام ان قریب شروع کر کے اس کی تکمیل کریں گے۔ ماشاء اللہ پانی کی کوئی شکایت نہیں ہے، صرف بعض ایریوں میں ڈرینیج کی ڈسلٹنگ کی ضرورت ہے، ایس ڈبلیو ڈرین کی صفائی کی ضرورت ہے۔ وہ انجینئرس کو لکھا دیا گیا، اس صفائی کے کام کا بھی کل پرسوں میں آغاز ہوگا۔ اور بھی کچھ مسائل ہے تو ہمارے علم میں جتنے مسائل آ رہے ہیں ہم لوگ وہاں پہ دورہ کر کے آفیسروں کو ہدایت دے رہے ہیں۔ ان شاء اللہ آئندہ بھی یہ سلسلہ دورے کا جاری رہے گا مختلف علاقوں میں، اور میں تمام عہدیداروں کا، ہمارے جماعت کے جتنے لوگ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً ریاض الحسن افندی صاحب کا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ کاروان کوثر محی الدین کی جانب سے بارش سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا گیا۔ مجلس رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے نظام کالونی، وراثت نگر کے علاوہ ٹولی چوکی اور کاروان ڈویژن کے مختلف علاقوں کا پیدل دورہ کیا اور ان کے ہمراہ موجود عہدیداروں کو ضروری ہدایات دی۔ کوثر محی الدین نے بلدی برخی اور آبرسانی کے عہدیداروں کو مختلف کاموں کی نشاندہی بھی کروائی۔ اس موقع پر متعلقہ ڈویژن کارپوریٹر کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔
کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین اسمبلی اور ڈویژن کارپوریٹرز کی جانب سے بارش سے متاثرہ علاقوں اور بارش کے پانی سے لبریز نالوں کا معائنہ کرتے ہوئے عہدیداروں کو کاموں کی جانب نشاندہی کروائی جا رہی ہے۔ اس سلسلے کے تحت مجلس ڈویژن کارپوریٹر نسرین سلطانہ نے جی ایچ ایم سی ساؤتھ زونل کمشنر سری نواس ریڈی اور ای ای نرسنگھ راؤ کے علاوہ اے ای جی ایکا مبرم کے ہمراہ بھوانی نگر، لیبر اڈا اور چاچا گیرج سے متصل واقع نالوں کا معائنہ کروایا اور ان نالوں کی توسیع کے سلسلے میں بھی توجہ مبذول کروائی۔ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ 27 جون کو ٹی آر ایس بھون میں 2:30 پر اراکین پارلیمنٹ اور اراکین اسمبلی کے علاوہ زیڈ پی ٹی سی اور ایم پی ٹی سی صدر نشین کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کریں گے اور ٹی آر ایس بھون کے تعمیری کاموں کے علاوہ پارٹی کی رکن سازی مہم کے سلسلے میں تبادلہ خیال کرتے ہوئے کئی ایک ہدایتیں جاری کریں گے۔ ٹی آر ایس قائد کے پربھاکر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن کی جانب سے ٹی آر ایس قائدین پر بی جے پی کارکنوں کے لگائے گئے الزامات کو مسترد کر دیا۔ کے پربھاکر نے بتایا کہ تلنگانہ کی تشکیل کے بعد سے ٹی آر ایس کے دور اقتدار میں ایک بھی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا جبکہ بی جے پی کارکنوں پر حملوں کا بی جے پی کی جانب سے گمراہ کن پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست کی عوام نے اسمبلی انتخابات میں صرف ایک نشست بی جے پی کے حوالے کرتے ہوئے بی جے پی کو مسترد کر دیا ہے۔ بی جے پی مہیلا قائد ایم ایس کرونا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ شہر حیدرآباد کی شاہراہیں برسات کے موسم میں تالاب کی شکل اختیار کرتی ہیں اور ہر سال جی ایچ ایم سی عہدیدار مانسون کے آغاز کے ساتھ ہی دورے کرتے ہوئے اقدامات کرنے کی بات کرتے ہیں اور عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے وزیراعلیٰ سے اس بات کا سوال کیا کہ حیدرآباد کو گلوبل سٹی بنانے کا وعدہ کب پورا کیا جائے گا، اس کا جواب دیں، جبکہ شاہراہوں پر سے پانی کی نکاسی کے فوری طور پر اقدامات کیے جائیں۔ Happening to the city of Hyderabad. The monsoons have started, and every year whenever the monsoon begins, we will have extreme level of difficulties in the city. Monsoon is supposed to keep us happy, rains are supposed to keep us happy, but when rains come, I think we go through enormous amount of difficulties in the city. Why should it happen year after year? So just last week when the monsoon came, we saw extreme chaos in the city. There's enough inundation, there was traffic gridlocks, the stormwater drains were completely over flooded. Then we had power and cable lines hitting the roads. There's so much of chaos that happened. So I have a couple of important questions to ask the TRS government. Let me begin with the most important promise that TRS made when they formed the government. سینئر کانگریس قائد جگا ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے حیدرآباد کے ٹرافک نظام کو تنقید کا نشانہ بنایا اور اس پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ بارش کے موسم میں اس ٹرافک جام میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، اس جانب فوری طور پر جی ایچ ایم سی کو بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے اور مؤثر اقدامات کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے ٹرافک جام پر ٹی آر ایس قائدین کی جانب سے کانگریس پر کی جانے والی تنقیدوں کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ ٹی آر ایس کے 100 کارپوریٹرز ہونے کے باوجود شہر کی حالت ابتر ہے۔ ఉదయం 9 గంటలకు స్టార్ట్ అయితే రాత్రి 10 గంటల వరకు చాలా ట్రాఫిక్ జామ్ హైదరాబాద్లో ఈ మధ్యకాలంలో, గత కొన్ని సంవత్సరాల నుంచి అనుకోండి ఈ మధ్యకాలంలో జనరల్గా ట్రాఫిక్ జామ్ అనేది జరుగుతున్నది. ప్రతి ఎక్కడ ట్రాఫిక్ జామ్ అయినా మినిమము ఒక దగ్గర గంట కావచ్చు, ఒక దగ్గర 2 గంటలు కావచ్చు, ఒక ఏరియాలో అయితే 5 గంటలు కూడా అవుతుంది.
మాదాపూర్ సరౌండింగ్ జంక్షన్ మాదాపూర్ ప్రాంతంలో అయితే జుబ్లీల్స్ మాదాపూర్ గచ్చిబౌలి ఎక్కడైతే ఉందో ఏరియా అంతా కూడా టోటల్గా మినిమం 3 గంటలు 4 గంటలు ట్రాఫిక్ జామ్ అవుతుంది. ఏ ఎక్కడి నుంచి పోవాలన్నా కూడా ఈరోజు హైదరాబాద్లో ఎక్కడ వెహికల్స్ అక్కడ జామ్ అవుతున్నాయి. ఇది చాలా ఇబ్బందిగా ఉంది అనే విషయాన్ని నేను మీడియా ద్వారా ప్రభుత్వాన్ని وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. مولاگا چھلہ قریشی لین یاقوت پوری میں ایک مفت میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا جس میں حکومتی ڈاکٹرز نے رجوع ہونے والوں کا معائنہ کیا. ایڈوکیٹ اعجاز علی قریشی نے مذکورہ میڈیکل کیمپ کا افتتاح انجام دیا جبکہ اس موقع پر ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ مقامی سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. جناب احمد پاشا خادی صاحب ایم ایل اے یاقوت پورہ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے یہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا جس کا افتتاح جناب احمد پاشا خادی صاحب کے ہاتھوں عمل میں لایا گیا اور یہ ہیلتھ کیمپ گورنمنٹ کی طرف سے یہاں پر منعقد کیا گیا جس میں یاقوت پورہ قریشی لین کے کئی صوبوں کی تعداد میں لوگ یہاں سے استفادہ کر رہے ہیں اور یہ شام تک چلایا جائے گا اور بھی مزید لوگوں کو ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس سے استفادہ کریں اور فائدہ اٹھائیں. اسپیشل آپریشن ٹیم ایل بی نگر نے مہیشورم پولیس اسٹیشن حدود اور شمس آباد رولر پولیس اسٹیشن حدود کے علاقوں میں دھاوا کرتے ہوئے تمباکو اشیاء اور گٹکا تیاری کے غیر قانونی یونٹس کا پردہ فاش کیا. مذکورہ یونٹ سے 38 سالہ سید شرف الدین 21 سالہ ہری اور 25 سالہ منوج بشکرما کو حراست میں لیا گیا. مذکورہ یونٹ سے جملہ 26 لاکھ روپے مالیتی اشیاء برآمد کی گئی. چھلکا نگر اپل میں واقع ایک بار میں پیش آئے واقعے میں تکارام گیٹ کا ساکن ایک نوجوان فوت ہو گیا. اطلاع ملتے ہی اپل پولیس نے سلسلے میں ایک مقدمہ درج کیا. پولیس کے مطابق پیر کی رات حالت نشے میں دوستوں کے درمیان جھگڑا ہوا اور شراب کی بوتل سے مارنے کے بعد تکارام گیٹ کا ساکن سائی پرساد زخمی ہوا تھا جسے بغرض علاج دواخانہ منتقل کیا گیا تھا تاہم وہ صبح کے اولین ساعتوں میں دم توڑ گیا. بار مینجمنٹ نے سی سی ٹی وی فوٹیج دینے سے انکار کیا ہے تاہم اپل پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا. دہشت گردوں اور تخریب کاروں کے خلاف شعور بیداری مہم چلانے کی غرض سے کنچن باغ اور سنتوش نگر پولیس اسٹیشن حدود کے علاقوں میں لا اینڈ آرڈر پولیس ٹرافک پولیس اور آکٹوپس کی جانب سے گاڑیوں کی تنخی کی گئی. پولیس اور آکٹوپس عہدیداروں کے مطابق عوام میں پولیس اور فورس کے تئیں اعتماد بحال کرنے کی غرض سے یہ مہم چلائی گئی ہے. ورنگل میں کم عمر لڑکی کی عصمت ریزی اور قتل کے خلاف بی جے پی کی جانب سے کیے جا رہے احتجاج کے دوران بی جے پی کارکن جھلس گئے تھے جنہیں اپولو ڈی آر ڈی او ہاسپٹل واقع کنچن باغ بغرض علاج منتقل کیا گیا تھا. بی جے پی قائدین بشمول ریاستی صدر ڈاکٹر لکشمن نے دواخانہ پہنچ کر زخمیوں کی عیادت کی اور بعد ازاں حکومت کی جانب سے روا رکھے گئے رویے کی شدید مذمت کی. آخر میں سرخیاں ایک بار پھر. وزیر اعلیٰ کے سی آر 27 جون کو نئے سیکرٹریٹ کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھیں گے. عہدیداروں نے تقریب کے انتظامات کا لیا جائزہ. مجلسی اراکین اسمبلی اور ڈویژن کارپوریٹرز نے متعلقہ حلقوں میں پیدل دورے کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا لیا جائزہ. ایس او ٹی ایل بی نگر زون نے گٹکا اور تمباکو اشیاء کی تیاری کے غیر قانونی یونٹ پر کیا دھاوا. 26 لاکھ روپے مالیتی اشیاء کی گئی ضبط. ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے. روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.